اس وقت بھائی شمول ستہ پانی کے گراؤنڈ میں ہیں یہ سارے جتنے بھی زائرین کی نواز زمین ہے اس میں بھی لائنیں بنا لیے دیکھیں پیچھے ساری جگہ اللہ اکبر السلام علیکم ورحمۃ اللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ باقی بندے فالتو جتنے بھی ہیں وہ پیچھے رہ جی ہن انہیں اپنا معاملات کرن دے باقی سارے بندے پیچھے رہے سيدنا ومولانا محمد وعلى آل محمد مبارك وسلم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي
اللہ تعالیٰ کا کہ اس نے اتنی میرے بیٹے کے اندر ہمت کی ہے کہ اس نے سامنے سے گولی کھائی ہے اور اس نے پیٹ نہیں پھیر دیا. میں مشکور ہوں تمام آرمی کا، تمام علاقہ کے لوگوں کا، لیکن مجھے شکوہ بھی ہے اپنے انتظامیہ کے ساتھ، خصوصاً اے سی ڈی سی اور جو اللہ اکبر اللہ اکبر اپنا وہ جو اللہ اکبر اللہ اکبر شہد ان لا الہ الا اللہ شہد ان لا الہ الا اللہ شہد ان محمد رسول اللہ شہد ان